وہ کہہ رہے جی انجینئر صاحب بدل کے، سرکار بدلا میں نہیں ہوں، بدلا خان ہے، بلکہ بدلا بھی نہیں ہے، اب سمجھدار ہو گیا ہے 70 سال کی عمر میں بابا ہو کے. دیکھو مذہبی بابیاں نو بھی اسی سمجھانے ہیں تے سیاسی بابیاں نو بھی اسی سمجھانے ہیں، اللہ دے فضل اللہ.